الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رحمۃ للعالمین سیدنا و نبینا و قائدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ ومن والاہ من اوائل الدین. قال اللہ عز وجل فی القرآن المجید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. معزز سامعین, واجب الاحترام بزرگو, پیارے بچوں, آپ سبھی کو میرے اسلام تحیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا موضوع تمام علوم کا مرکز قرآن. قرآن اشرف الکتب ہے, اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں انسان کے کام آنے والے نفع بخش تمام علوم کو جمع فرما دیا ہے. قرآن میں ہر علم موجود ہے, لیکن انسانی جو فہم ہے اس کی رسائی ان علوم تک نہیں ہو پاتی. چنانچہ ہمارے اسلاف نے 300 سے زائد علوم کو قرآن سے ثابت کیا اور اس بات کا اقرار کیا ہے کہ قرآن میں موجود علوم کی کوئی حد نہیں ہو سکتی. چنانچہ معزز سامعین, علامہ اقبال نے کیا ہی خوب کہا, قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمان, اللہ کرے تجھ کو عطا جدت کردار. قرآن کا جتنا گہرا مطالعہ ہم کریں گے اتنے ہی چیزوں کا انکشاف ہم پر ہوگا. چنانچہ امام بدر الدین زرخشی رحمہ اللہ اپنی کتاب البرہان فی علوم القرآن میں فرماتے ہیں, قرآن کے علوم و معانی کی کوئی حد نہیں اور نہ ہی اس کا شمار ممکن ہے. قبل اس سے کہ ہم قرآن کے علوم کی تقسیم اور اس کی تفصیل کو جانیں, قرآن کے معنی کو بھی ہم سمجھتے ہوئے آگے بڑھیں گے. قرآن کے معنی کے تعلق سے کئی اقوال ہیں اور سب سے مشہور قول یہ ہے کہ قرآن قرآ کا مصدر ہے جس کا معنی ہے پڑھنا. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ قیامہ میں ارشاد فرمایا, لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ وقرآنہ فإذا قرأناہ فاتبع قرآنہ. چنانچہ اس کا معنی یہ کیا جا سکتا ہے قرآن کا ایک خاص کتاب جو کہ ہمیشہ پڑھی جانے والی ہے. اصطلاحی ترجمہ معنی یہ ہے کہ قرآن اللہ کا وہ کلام ہے جو اپنی ذات میں معجزہ بھی ہے, جسے حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے میرے اور آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا, جو صحیفے میں لکھا ہوا ہے, جس کی تلاوت کرنا ثابت ہے
اور جو متواتر طریقے سے نقل ہوتا چلا آ رہا ہے۔ قرآن کے مختلف نام ہیں جس میں ذاتی نام بھی ہیں صفاتی نام بھی ہیں۔ چنانچہ ذاتی نام اگر آپ لیتے ہیں، الکتاب، الفرقان، الذکر، التنزیل، المجید، الحکیم، یہ ذاتی نام ہیں۔ اور صفاتی نام اس کے علاوہ اگر آپ لیتے ہیں تقریباً 55 جو ہے صفاتی نام ملتے ہیں، 55 صفاتی نام قرآن کے ملتے ہیں۔ معزز سامعین، قرآن میں جیسا کہ میں نے کہا کہ تمام علوم کا، نفع بخش علوم کا ذکر قرآن میں ہے، اور قرآنی علوم کو 5 قسموں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ نے ان علوم کو علوم پنجگانہ کہا ہے، علوم پنجگانہ کہا ہے۔ چنانچہ اپنی کتاب الفوز الکبیر میں انہوں نے قرآن کے تمام مضامین کو 5 قسموں میں تقسیم کیا اور اس کو علوم پنجگانہ کا نام دیا۔ اس میں پہلی جو قسم ہے علم احکام، پہلی قسم کیا ہے؟ علم احکام، قرآن کے اوامر نواہی کا علم، یعنی قرآن کچھ چیزوں کے کرنے کا حکم دیتا ہے اور کچھ چیزوں سے ہمیں روکتا ہے۔ مثال کے طور پر قرآن ہمیں حکم دیتا ہے کہ توحید میں ہم ایمان رکھیں، قرآن ہمیں حکم دیتا ہے نماز پڑھیں، قرآن ہمیں حکم دیتا ہے زکوٰۃ ادا کریں، قرآن ہمیں حکم دیتا ہے والدین کی خدمت کریں، قرآن ہمیں حکم دیتا ہے رشتہ داروں کے ساتھ ہم صلہ رحمی کریں۔ یعنی یہ سارے کے سارے کرنے والے کام کیا ہیں؟ اوامر ہیں۔ نواہی کیا ہے؟ قرآن ہمیں منع کرتا ہے، شرک سے منع کرتا ہے، چوری سے منع کرتا ہے، زنا سے منع کرتا ہے، اور کسی کے تعلق سے غلط گمان کرنے سے منع کرتا ہے، جاسوسی سے منع کرتا ہے، اور غیبت سے منع کرتا ہے۔ یہ وہ سارے امور ہیں جس سے قرآن ہمیں روکتا ہے۔ اس کو کیا کہیں گے؟ اس کو علم احکام کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں جی؟ علم احکام، اس کو یاد رکھیں۔ دوسری جو قسم ہے علم تذکیر بآلاء اللہ۔ علم تذکیر وہ علم ہے جس کے ذریعے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی بے شمار نعمتوں کا ذکر فرما کے منعم حقیقی کا تصور دیتا ہے کہ یہ ساری جو نعمتیں تمہیں دستیاب ہیں یہ کس کی اور سے ہیں۔ یہ حقیقت ہے کہ ہمارے والدین ہیں، لیکن والدین کو بھی ہمیں عطا کرنے والی ذات کون ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ہے۔ یقیناً اعضا ہمارے ہیں، لیکن ان اعضا کو ہمیں دینے والی ذات کون سی ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہے۔ یقیناً ہم دیکھتے ہیں، یقیناً ہم سنتے ہیں، یقیناً ہم بولتے ہیں، یقیناً ہم چلتے ہیں، کرتے ہیں سب کچھ، لیکن یہ ساری طاقتیں ہمیں عنایت فرمانے والی ذات کون ہے؟ وہی اللہ سبحانہ، یعنی اپنی نعمتوں کا تذکرہ فرما کر منعم حقیقی کا تصور اللہ سبحانہ و تعالیٰ دیتے ہیں، اور ساتھ میں کہتے ہیں لئن شکرتم لأزیدنکم، اگر تم نے شکر کا رویہ اختیار کیا تو یہ نعمتیں اور بھی بڑھیں گی، وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر تم نے انکار کیا اور ناکفری کی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں میرا عذاب بہت ہی شدید ہے۔ چنانچہ آپ جگہ جگہ دیکھیں گے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ أَلَمْ نَجْعَلْ لَكُمْ عَيْنَيْنِ وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، يَا أَيُّهَا الْإِنسَانُ، اس قسم کے کئی جو ہے ایسے خطابات آپ کو نظر آئیں گے جہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی نعمتوں کا تصور ہمیں دلاتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے معزز سامعین، تیسری جو قسم ہے وہ ہے علم مخاصمات۔ علم مخاصمات یعنی اس کو ڈیبیٹ جو کہتے ہیں، ہم دوسرے سے کس طرح مناقشہ کر سکتے ہیں، کس طرح ہم جدال کر سکتے ہیں، یہ علم جو ہے اس میں پایا جاتا ہے۔ چنانچہ آپ قرآن کا مطالعہ کریں گے تو فی الحال پوری دنیا میں جتنے بھی گمراہ فرقے ہیں، گمراہ مذاہب ہیں، خاص کر مذہب کے نام سے جتنے بھی گمراہ ہیں، ان سارے اہم مذاہب کا ذکر قرآن میں ہے، ان سارے اہم مذاہب کا ذکر قرآن میں ہے۔ مثال کے طور پر مشرکین ہیں، منافقین ہیں، یہود ہیں، نصارہ ہیں، اور اس کے ساتھ غیر مذہبی جو گمراہی ہے یعنی الہاد جس کو کہتے ہیں، الہاد کا ذکر بھی قرآن میں ہے، اور ان سارے عقائد پر قرآن سخت تنقید کرتا ہے۔
سخت تنقید کرتا ہے اور اپنے ماننے والوں کو مضبوط دلائل دیتا ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ تمہارا مقابلہ کیسا ہو، ان کو جو ہے سچے دین کی دعوت تم کیسے دے سکتے ہو۔ چنانچہ معزز سامعین، قرآن ان دلائل کے ذریعے ان تمام باطل مذاہب کی اصلاح کرنا چاہتا ہے، انہیں صحیح راستے پر لانا چاہتا ہے۔ چنانچہ معزز سامعین، اسی میں آپ اگر دیکھتے ہیں تو تورات کا بھی ذکر ہے، انجیل کا بھی ذکر ہے، وہ بھی اسی ناحیے سے ہے۔ اور اس کے بعد چوتھی جو قسم ہے وہ ہے تذکیر اللہ کے بِأَيَّامِ اللَّهِ، تذکیر بِأَيَّامِ اللَّهِ، علم ہے تذکیر بِأَيَّامِ اللَّهِ، یعنی اس علم کے مطابق پوری تاریخ کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ دہراتے ہیں۔ گزشتہ امتوں کی تاریخ ہو سکتی ہے، انبیاء کی تاریخ ہو سکتی ہے، قوموں کی تاریخ ہو سکتی ہے، اس علم کے تحت جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس ساری تاریخ کو اللہ ہمارے سامنے رکھتے ہیں۔ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ان تاریخی واقعات اور حالات کو بیان کر کے لوگوں کے لیے سامان عبرت مہیا کیا جائے کہ اگر تم کرو گے تو تمہارے ساتھ یہ ہوگا جیسا کہ ماضی میں ہوا تھا۔ اور اس کے بعد پانچویں جو قسم ہے وہ ہے علم تذکیر بالموت وما بعد الموت، موت کو یاد دلانے والا علم اور موت کے بعد کی زندگی کو یاد دلانے والا علم، یعنی آخرت کے احوال ہیں اور جنت اور دوزخ کے جو ہے کیفیات ہیں، یہ ساری جو چیزیں ہیں وہ کس میں بیان کی گئی ہیں؟ الحمدللہ قرآن میں بیان کی ہیں۔ مختصر یہ کہ قرآن حکیم میں انسانی ہدایت کے لیے ایمانیات کا بھی ذکر ہے، عبادات کا بھی ذکر ہے، معاملات کا بھی ذکر ہے، سیاسیات کا بھی ذکر ہے، اخلاقیات کا بھی ذکر ہے، یعنی ایک انسان کامیاب زندگی گزارنے کے لیے جتنی چیزوں کی ضرورت ہے، جتنے علوم کی ضرورت ہے، وہ سارے کے سارے الحمدللہ قرآن میں موجود ہیں۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ یرفع بهذا الکتاب اقواما ویدع به آخرین، اللہ اس کتاب یعنی قرآن کے ذریعے کچھ لوگوں کو بلندی عطا فرمائے گا اور کچھ لوگوں کو اس کے سبب پستی کا شکار کرے گا۔ چنانچہ معزز سامعین، ہمیں قرآن کو کیسے اپنانا ہے اور ہم کیسے اپنائیں گے، اسی پر ہمارا مستقبل جو ہے ڈیپینڈ ہے۔ چنانچہ ہمیں چاہیے کہ قرآن کے جو حقوق ہیں ان حقوق کو جانتے ہوئے قرآن کے علوم کے تعلق سے ہم معرفت حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ ان ساری چیزوں کو ہماری عملی زندگی میں لانے کی اگر ہم کوشش کریں گے تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی کی اور سے ہماری سرخروئی ہوگی اور اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں عزت بخشیں گے۔ اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن کو جیسا سمجھنا ہے ویسے سمجھنے کی توفیق ہم سب کو عطا فرمائے۔ آمین۔ وجزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم۔